جماعت کی نعت جو ہے وہ حمد میں سے نکلتی ہے اور ہماری حمد نعت میں سے نکلتی ہے. وہ اس طرح کہ جب کچھ نہیں تھا, یہ حدیث قدسی ہے, جب کچھ نہیں تھا رب اکیلا تھا, اندھیرا تھا, اس نے سوچا میں پہچانا جاؤں, اس نے اپنے نور خاص سے ایک نور پیدا کیا, اس نور نے پیدا ہوتے ہی حمد شروع کر دیا, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ. تو خالق نے اس نور کا نام احمد رکھ دیا, سب سے زیادہ تعریف کرنے والا رب. پھر جب سلسلہ کائنات شروع ہوا تو اس حمد کے جواب میں مالک نے پھر اس نور کی حمد کرنی شروع کر دی, اتنی تعریف کی, اتنی تعریف کی کہ آپ کا نام محمد پڑ گیا, کہ جو سب سے زیادہ تعریف کیا گیا. تو یہ سلسلہ روز ازل سے یہ حمد اور نعت والا یہ جاری ہے, یہ ازلی ابدی سلسلہ ہے. تو خوب ہے تیری عالم آرائی,
اس دا نور حضوروں سستے نور اسے دے نوروں اتے اس دا نور حضوروں اس نو تخت عرش دا ملیا اتے موسیٰ نو کو توروں خوب ہے تیری عالم آرائی خوب ہے تیری جی کو گل چنگی لگے نا تو سبحان اللہ بھی کہی دا ہوندا ہے اے میرا منہ اس کنڈیاں پا کے نا بیا کرو سبحان اللہ کہنا اللہ دی تعریف ہے میری بشک نہ کرو تے رسول دی تعریف کرو سبحان اللہ کہو خوب ہے تیری عالم آرائی خوب ہے تیری نور محمد روشن تے آدم اجے نہ ہو آدم اجے نہ ہویا تے اول آخر دوہاں پاسے آپے مل کھلویا تو خوب ہے تیری آدم آرائی تیری عالم آرائی جب اپنے حسن کی محفل سجانے کا خیال آیا چراغ بزم امکان کے جلانے کا خیال آیا اور حریم ناز کے پردے اٹھانے کا خیال آیا خدا کو نور جب اپنا دکھانے کا خیال آیا تو رخ احمد کو آئینہ بنانے کا خیال آیا تو خوب ہے تیری عالم آرائی مولا خوب ہے تیری عالم آرائی زمین کو حسن بخشا چرخ کو بخشی درخشانی زمین کو حسن بخشا چرخ کو بخشی درخشانی قمر کو نور تاروں کو چمک ذروں کو تابانی قمر کو نور تاروں کو چمک ذروں کو تابانی اور سجاوٹ سے چمن کو دی گئی سب جلوہ سامانی چمن میں جب تیرے تشریف لانے کا خیال آیا سجاوٹ سے چمن کو دی گئی سب جلوہ سامانی چمن میں جب تیرے تشریف لانے کا خیال آیا تو خوب ہے تیری عالم آرائی مولا خوب ہے تیری
گولڑی سرکار وہاں سے بولے کن فا یا کن فا یا تکل دی گل اساں اگے پریت لگائی یقون تا کل دی گل اساں اگے پریت لگائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی اے میم گواہی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی اے میم گواہی عجب سانو دسدے بیلے بوٹے کاہی میرا نشاں رل تائیوں بیٹھے جدوں سکھ دوہانوں آئی اللہ اکبر یا رسول اللہ کن فیکون تا کل دی گل اساں اگے پریت لگائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی اے میم گواہی اجے سانو دے دے بوٹے کاہی میرا لیشا رل تائیوں بیٹھے جدوں سکھ دوہانوں آئی جدوں سکھ دوہانوں آئی جدوں سکھ دوہانوں آئی اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ باد پائندہ باد کن فیکون تا کل دی گل اساں اگے پریت لگائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی اے میم گواہی اجے وسانوں دس دے ات بیلے بوٹے کاہی میرا نشا رل تائیوں بیٹھے جدو سکھ دوہانوں آئی تو خوب ہے تیری عالم آرائی مولا خوب ہے تیری عالم آرائی